سامان مغفرت کا فراہم نہیں کیا، سامان مغفرت کا فراہم نہیں کیا، جس نے ازائے ماہ محرم نہیں کیا، سامان مغفرت کا فراہم نہیں کیا، جس نے ازائے ماہ محرم نہیں کیا، خوش مکمل ہے کہ محشر میں وہ رسول کو کیا منہ دکھائے گا، محشر میں وہ رسول کو کیا منہ دکھائے گا جس نے علی کے لاکھ کا ماتم نہیں کیا، جس نے علی کے لاکھ کا ماتم نہیں کیا۔ چھاؤں میں جو کر گئے حسین، دیو تبع کی
سارا لیتے پر موت